جی ناظرین، اہم خبر شامل کرتے ہیں۔ سندھ کے شہر حیدرآباد سے، جہاں پاکستان پیپلز پارٹی کے عظیم رہنما منظور وسان کے بزنس پارٹنر حسیب شیخ کے گودام سے چینی کی بوریاں برآمد ہوئی ہیں، جن کی تعداد تقریباً 100,000 بتائی جا رہی ہے۔ یہ بوریاں ہائی ٹیک آئل مل حیدرآباد میں چھپائی گئی تھیں۔ حسیب شیخ ڈی آئی جی محمد نعیم کا بھتیجا بتایا جا رہا ہے۔ دیکھتے ہیں اب جمہوریت کے دعوے دار اور پاکستان کے ٹھیکے دار بلاول زرداری اس پر کیا رد عمل لیتے ہیں۔ پول کھل گیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے عظیم رہنما منظور وسان کا۔